ಇವತ್ತಿನ ದಿವಸ ದಕ್ಷಿಣ ಈದ್ಗಾದೊಳಗೆ ಬಕ್ರೀದ್ ಹಬ್ಬದ ನಮಾಜ್ ನಮ್ಮ ತನ್ವೀರ್ ಪೀರಾನ್ ಸಾಹೇಬರು ಮತ್ತೆಲ್ಲ ಬಿಜಾಪುರದ ಮಂದಿ ಎಲ್ಲರೂ ಕೂಡಿ ಇಲ್ಲಿ ನಮಾಜ್ ಮಾಡೀವಿ. ಈ ಬಕ್ರೀದ್ ಹಬ್ಬದ ತಮ್ಮೆಲ್ಲರಿಗೂ ಬಿಜಾಪುರ್ ಕರ್ನಾಟಕ ಆಗಲಿ ಇಂಡಿಯಾ ಆಗಲಿ ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಬಕ್ರೀದ್ ಹಬ್ಬದ ಶುಭಾಶಯಗಳು. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله. فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين اللهم منك ولك. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم. وقال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه الكريم عليه الطيب والتسليم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد ولا سيدنا ومولانا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وآله وصحبه دائما أبدا سرمدا.
اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله تعالى عليه وسلم واجعلنا منهم واخذل من خذل دين محمد صلى الله تعالى عليه وسلم ولا تجعلنا منهم عباد الله رحمكم الله ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينحى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعيذكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أعلى وأكبر والله يعلم ما تصنعون الحمد لله الحمد لله نحمده الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيده الطيبين والطاهرين وصحبه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهلكم نارا وقال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه الكريم عليه التحية والتسليم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم خصوصا على سيدنا أبي بكر الصديق ولا سيدنا عمر بن الخطاب ولا سيدنا عثمان بن عفان ولا سيدنا علي بن أبي طالب رضوان الله تعالى عليهم أجمعين ولا سيدتي نساء العالمين فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها ولا سيدنا إمام الحسن ولا سيدنا إمام الحسين رضي الله تعالى عنهما وعلى جميع أزواج المتحرات وصحابة الكرام رضوان الله تعالى عليهم أجمعين ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين اللهم ربنا أعز الإسلام والمسلمين اللهم ربنا أعز الإسلام والمسلمين اللهم ربنا أعز الإسلام والمسلمين بجاه حبيبه الكريم عليه التحية والتسليم وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين والطاهرين وصحبه أجمعين أما بعد وقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فصل لربك وانحر آمنت بالله صدق الله العظيم وقال في شان حبيبه الكريم عليه التحية والتسليم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وآله وصحبه دائما أبدا سرمدا برادران ملت اسلامیا اور حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نال پاک کا تصدق جن کی برکتوں اور عنایتوں سے ہم تمام خرابی موسم کے باوجود بیجاپور کی عظیم الشان تاریخی تقنی عیدگاہ میں نماز عید اضحیٰ ادا کرنے کے شرف سے بہرہ مند ہیں. ہم اس پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا بے پناہ شکر بجا لاتے ہیں. اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں آئیے ہم سب دعا کریں کہ رب تبارک و تعالیٰ ہم سب کی نماز عید اضحیٰ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. اس کے بعد قربانی کا اہتمام ہوگا. اللہ تعالیٰ ہم سب کی قربانیوں کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرمائے. میں سب سے پہلے آپ تمام کو اہلیان بیجاپور کو اور برادران وطن کو اس ملک میں رہنے بسنے والے تمام 125 کروڑ ہندوستانیوں کو دل کی عمیق گہرائیوں سے بقرعید کی عید اضحیٰ کی مبارکباد پیش کرتا ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی اس عید سعید کو ہمارے اپنے ملک کے لیے ہمارے اپنے صوبہ کرناٹکا کے لیے امن اور بھائی چارہ محبت اور اخوت کا باعث بنائے گا انشاءاللہ تعالی. حضرات گرامی آپ سب اچھی طرح جانتے ہیں کہ یہ عید بقرعید کے نام سے مشہور ہے, قربانی کے عید کے نام سے مشہور ہے اور ویسے اس مہینے کو حج کا مہینہ بھی کہتے ہیں. اس مہینے کی
بڑی شان بڑی عظمت ہے، آج کے دن کی بڑی شان بڑی عظمت ہے۔ ہم یہاں نماز عید ادا کرنے میں مصروف ہیں اور وہاں مکہ مکرمہ میں لاکھوں کی تعداد میں فرزندان توحید ارکان حج ادا کرنے میں مصروف ہیں۔ ہمارا کل کا جو گزرا ہوا دن تھا وہ یوم العرفہ تھا، اور وہاں عرب میں، سعودی عرب میں جو دن یوم العرفہ کا تھا وہ جمعہ کا دن تھا، یعنی وہی دن حج کا دن تھا جسے یوم العرفہ کہا جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے لاکھوں فرزندان توحید کو حج کی سعادت سے سرفرازی عطا فرمائی۔ دعا کریں اس عیدگاہ میں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو بھی حاجی بنائے، ہم سب کو بھی مکہ مدینہ دیکھنے کی، مکہ مدینہ حاضر ہونے کی عظیم نعمت سے سرفراز فرمائے۔ سب کی نیت ہے نا حاجی بننے کی؟ جی بولیے، سب لوگ بولیے، نوجوان ماشاءاللہ بڑی تعداد میں، سب کی نیت ہے نا حاجی بننے کی؟ سب، میں دعا کرتا ہوں آپ کہیں آمین کہیں انشاءاللہ تعالی۔ اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے اپنے حبیب کے صدقے و طفیل میں ہم سب کو حاجی بنائے، ہم سب کو مکہ مدینہ دیکھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم سب کو حج مبرور کی سعادت عطا فرمائے۔ یہ ایک ایسی دعا ہے جس دعا میں بہت ساری دعائیں چھپی ہوئی ہیں، ہے نا؟ حج ایسے ہی نہیں ہوتا ہے، حج کے لیے استطاعت بھی ضروری ہوتی ہے کہ آپ مالی اعتبار سے، یعنی آپ کا کاروبار، آپ کا بزنس، آپ کی تجارت اتنی زبردست ہو کہ آپ لاکھوں روپے خرچ کر کے آپ اپنی بیوی کے ساتھ، اپنی ماں، اپنے والد کے ساتھ، اپنے بچوں کے ساتھ حج کی نیت کریں، اور یہاں سے چل کر کے، یعنی بیجاپور سے چل کر کے مکہ مکرمہ پہنچے، مدینہ منورہ پہنچے۔ یہ ایسے ہی نہیں ہوتا ہے۔ اے اللہ ہمیں حاجی بنانے کا مطلب یہ ہے کہ اے اللہ ہمیں مال و دولت کے اعتبار سے، کاروبار کے اعتبار سے، رزق کے اعتبار سے ایسی برکت عطا فرما کہ ہم بیجاپور سے چلے تو مکہ مدینہ پہنچ جائیں، ہے نا؟ یہی دعا ہے نا، آپ سب مل کر کے یہی دعا کریں کہ اللہ ہم سب کو حاجی بنا، ہے نا؟ دعا کریں گے انشاءاللہ تعالی ہم سب کو حاجی بنا، مکہ مدینہ بار بار دیکھنے کی توفیق عطا فرما۔ یہ بھی دعا کریں کہ اس وقت جو لاکھوں فرزندان توحید کووڈ-19 کے بعد پہلی بار بڑی تعداد میں حج کے لیے وہاں عازمین پہنچے ہوئے ہیں اور الحمدللہ فریضہ حج ادا کر چکے ہیں، ابھی ارکان حج میں لگے ہوئے ہیں، آپ دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان لاکھوں مسلمانوں کے حج کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ اللہ اکبر، بڑے شرف کی بات ہے، بڑے مجد و کرم کی بات ہے۔ خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو مکہ مدینہ جاتے ہیں، خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو حرم کعبہ کی زیارت کرتے ہیں، گنبد خضرا کی زیارت کرتے ہیں۔ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ مرنے سے پہلے پہلے ہم سیرہ میں قربان کرنے کا حکم دیا گیا، اور یہ سنت ابراہیم علیہ السلام، یہ سنت اسماعیل علیہ السلام ہے، ان دونوں عظیم شخصیات کی، انبیاء کی سنت تو اپنی جگہ ہے ہی ہے، مگر آپ سے کتنی محبت کرتے ہیں دیکھیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے دوسرے بکرے کو ذبح کر کے فرمایا کہ مولا یہ بکرا میری امت کی جانب سے ہے۔ مجھے بڑی خوشی ہے، بہت سارے نوجوان، بہت سارے ذمہ دار اہل خیر حضرات آج کے دن اپنی جانب سے بھی قربانی کرتے، اپنے اہل و عیال کی جانب سے بھی قربانی کرتے ہیں، اور حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی جانب سے بھی قربانی کرتے ہیں۔ یہ امت خیر امت بنی ہے تو حضور کی وجہ سے، ہمیں یہ شان شوکت عظمت ملی ہے تو حضور کی وجہ سے، ہم یہاں عیدگاہ میں بیٹھ کر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر کی صدائیں بلند کر رہے ہیں تو مصطفیٰ جانِ رحمت کی وجہ سے ہم نے اپنے طور پر اعلان کیا کہ اللہ کے رسول ساری عظمتیں، ساری رونقیں، ساری رحمتیں، سارے مقام مرتبے آپ کے قدموں کی وجہ سے ہمیں ملے ہیں۔ آپ 1400 سال پہلے قربانی کے وقت ہمیں فراموش نہیں فرمایا، آپ کی امت انشاءاللہ تعالی قیامت تک آپ کی جانب سے قربانی کرتی رہے گی، آپ کی جانب سے قربانی کرتی رہے گی۔ نیت کر لیں، حضور کو نہیں بھولیں گے انشاءاللہ تعالی، حضور کی جانب سے بھی قربانی پیش کریں گے، اس لیے کہ حضور نے ہمیں نہیں بھولا، ہم حضور کو کیسے بھول سکتے ہیں، کیسے بھول سکتے ہیں؟ یہ حضور علیہ السلام کی بڑی پیاری سنت ہے، اسے ہمیں اچھی طرح سے یاد رکھنا چاہیے۔ اور پھر اس کے بعد آپ دیکھیں کہ یہ قربانی غنی پر واجب ہے، سب پر نہیں، سب پر واجب نہیں ہے۔